Good morning and Assalamu alaikum dear students. I hope all of you are fine and all of you are preparing your lectures on daily basis. Okay student, today is lecture of Islamiyat. आज हमारा इस्लामियात के टॉपिक पर लेक्चर है और टॉपिक का नेम हमारा है ताइफ का सफर. You can look on the board. देखिए बोर्ड पे रिटर्न है, आपका टॉपिक जो है वो बोर्ड पे मेंशन है, ताइफ का सफर. ओके स्टूडेंट, अब ताइफ का सफर इसमें ये है कि हम इसमें डिस्कस करेंगे हमारे नबी पाक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ का सफर क्यों किया, वो ताइफ क्यों गए, किस रीजन की बेस पे गए, वहां जाकर उनके साथ क्या हुआ, और उसके अलावा फिर ये है कि जिस पर्पज के लिए वो गए उनका पर्पज वहां पे वो पूरा हुआ, और ये सारा हम इस पे डिस्कस करेंगे. हमारे नबी पाक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताइफ की तरफ जो सफर था वो ताइफ की तरफ गए, वो हम इस पर डिस्कस करेंगे कि ताइफ क्या है और ताइफ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों गए. ओके स्टूडेंट, यहाँ पर देखिए नबूवत के 10वें साल हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इंतकाल के बाद हमारे नबी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खादिम हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हमरा पैदल ताइफ तशरीफ ले गए. नबूवत के 10वें साल जब हमारे नबी पाक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत उनको अता की गई, उसके 10वें साल जब हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की डेथ हो गई, जब वो इंतकाल फरमा गई, तो उसके बाद हमारे नबी पाक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खादिम कहते हैं जो उनके साथ उनके एक क्या कहें हम नौकर के तौर पे भी कह सकते हैं, उनके जो है ना खादिम होते हैं जो उनके खिदमत करते हैं, उनके साथ साथ रहते हैं, दिन रात उनकी खिदमत करना, तो उनको कहते हैं खादिम. तो अपने खादिम, उनके खादिम का नेम है हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु. वो अपने खादिम के हमरा पैदल ताइफ तशरीफ ले गए थे, वो पैदल गए थे. और ताइफ मक्का से तकरीबन 60 मील दूर एक बड़ा शहर है. वो ताइफ जो है मक्का से जो ताइफ का सफर है वो है 60 मील का. वो ताइफ से मक्का से उन्होंने स्टार्ट किया अपना जर्नी और 60 मील दूर था, 60 मील वो जो है वो उसका डिस्टेंस था, और वो ताइफ पैदल गए थे बगैर किसी जो है वो सवारी के या किसी पर कोई भी सवारी लिए बगैर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खादिम के हमरा पैदल जो है वो ताइफ की तरफ गए थे. इस जमाने में ताइफ के रहने वाले खाना काबा में रखे हुए बुत लात की पूजा किया करते थे, क्योंकि उस जमाने में जो लोग थे वो बुतों की पूजा किया करते थे. वो जो है अल्लाह ताला को नहीं, बहुत से लोग जो अल्लाह ताला को मानते थे और बहुत से लोग ऐसे भी थे जो अल्लाह ताला को नहीं मानते थे, वो बुतों को अपना खुदा मानते थे और बुतों की पूजा किया करते थे. तो उस जमाने में जो ताइफ के लोग थे ना, वो खाना काबा में रखे हुए बुत जो उन्होंने खाना काबा में बुत, अब तो हमारे खाना काबा में जो है ना हम हज और उम्रा वगैरह करने जाते हैं, लेकिन पहले के जमाने में खाना काबा में उन्होंने बुत रखे हुए थे. वो बुतों की पूजा अल्लाह के अलावा बुतों की पूजा किया करते थे. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताइफ जाने की वजह ये थी कि एक तो वहां के लोगों को अल्लाह का पैगाम दिया जाए और इस्लाम की तबलीग की जाए, उसके साथ साथ ताइफ के बादशाह लोगों की मदद हासिल की जाए कि वो मक्का के लोगों पर मजालिम करने से रोके. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखें यहाँ पर मेंशन भी है कि पॉइंट नंबर 1 है ताइफ रवानगी का मकसद. ताइफ रवानगी का मकसद कि हमारे नबी पाक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ क्यों गए, मकसद उनकी रीजन क्या था कि एक तो उनके जाने का पर्पज ये था, मकसद ये था कि वहां के लोग जो बुतों की पूजा करते थे, अल्लाह ताला को नहीं मानते थे, एक तो मकसद ये था कि उनको जो है इस रास्ते से हटा के सीधे रास्ते की तरफ लाना था, उनको अल्लाह का पैगाम उन तक पहुंचाना था कि अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करनी चाहिए, ये बुत जो है ये शिर्क है, ये गुनाह है. एक तो उनका मकसद ये था. दूसरा उनका ये मकसद था कि वहां के जो असर लोग हैं, मतलब कि जो बहुत सी जो है वो रिसोर्सेज वाले पर्सन होते हैं, जो मतलब वहाँ के फेमस और मशहूर और मतलब बड़े लोग थे, उनसे वो जो है हेल्प इस तरह से लेंगे कि मक्का वहां पर जो है वो ताइफ के लोग मक्का के लोगों पर जुल्म किया करते थे, क्योंकि वो लोग काफिर थे और जो मक्का में रहने वाले जो मुसलमान थे ना, वो काफिर जो है उन पर मजालिम मतलब जुल्म किया करते थे. मजालिम कहते हैं जुल्म की जमा को, उन पर जुल्म क्या करते थे कि वो ये कहते थे कि आप लोग अल्लाह की इबादत ना करें, बुतों की पूजा करें, और जो मुसलमान थे वो कहते थे कि उन्होंने अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करनी है. तो इसी वजह से वो जो काफिर थे, वो जो ताइफ के लोग थे, वो मक्का के लोगों पर जुल्म किया करते थे, उनको टॉर्चर करते, उनको नुकसान पहुंचाते, उनको तकलीफ दिया करते थे.
لیکن وہاں پہنچ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ طائف کے لوگ بھی قریش مکہ کے ہمدرد ہیں، کہ جو طائف کے لوگ تھے جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پر اس مقصد کے لیے گئے، ایک تو وہ وہاں پر جا کر اللہ کا پیغام پہنچائیں گے، دوسرا جو وہاں کے جو بااثر لوگ ہیں، جو وہاں کے جو ہے بڑے جو ہیں وہ جو جن کو ایک سوسائٹی میں رسپیکٹ دی جاتی ہے، جن کی جو ڈیسیژنز لیتے ہیں، ان سے جا کے وہ ہیلپ لیں گے اور ان سے کہیں گے کہ طائف کے لوگ جو ہے مسلمانوں پر ظلم نہ کریں۔ لیکن جب حضرت صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچے تو ان کو معلوم ہوا کہ طائف کے لوگ بھی قریش مکہ کے ہمدرد ہیں، مطلب کہ وہ بھی انہی کے ساتھ ملے ہوئے ہیں جو مسلمانوں پر ظلم کرتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے سرداروں ابیالیل بن عمر اور اس کے دو بھائیوں مسعود اور حبیب سے جا کر ملے، جو طائف کے سب سے زیادہ با اثر اور امیر سردار تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہاں جا کر یہ سب سچویشن دیکھی تو وہاں پہ طائف میں جا کر جو ان کے سردار ہیں جو ہے ان سے اور ان کے جو سردار کے بھائی تھے ان سے جا کر ملے، جو طائف کے سب سے با اثر اور امیر لوگ تھے، امیر بھی تھے اور ان کی جو ہے وہاں پر وہ فیمس بھی تھے، وہاں پر جو ہے وہ انہی کا ہی جو ہے وہ ڈیسیژن چلتا تھا، وہ جو مطلب کہتے تھے انہی کی بات کو ویلیو دی جاتی تھی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی ہیلپ لینا چاہی کہ ان کی ہیلپ سے جو ہے وہ ایک تو اپنا اللہ کا پیغام پہنچائیں گے، دوسرا یہ ہے کہ ایک تو وہ اللہ کا پیغام پہنچائیں گے، دوسرا یہ ہے کہ وہ بھی ان کی ہیلپ لیتے ہوئے مسلمانوں پر ظلم جو ہے وہ ختم کروا دیں گے۔ لیکن جب انہوں نے یہ دیکھا کہ قریش مکہ کے لوگ اور وہ سب جو ہے ایک دوسرے کے مطلب ملے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے طائف کے سردار اور ان کے بھائیوں سے ملاقات کی۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تین بھائیوں کو اللہ کا پیغام پہنچایا اور بتایا کہ اللہ کے رسول مبعوث کیے گئے ہیں، تو ان لوگوں نے انتہائی غرور سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام باتوں کو مسترد کر دیا۔ تو جب انہوں نے ان تینوں کو بتایا کہ وہ اللہ کے نبی ہیں اور اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچانے کے لیے دنیا میں آئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو اس دنیا میں بھیجا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ کا پیغام ساری دنیا میں پہنچا دیں اور وہ اللہ کے رسول ہے، جب انہوں نے یہ سنا تو وہ بہت ہی غرور کے ساتھ انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی بات کو نہیں مانتے ہیں، وہ اللہ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا رسول بھی نہیں مانتے تھے اور اللہ تعالیٰ کو بھی نہیں مانتے تھے۔ انہوں نے بہت غرور کے ساتھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے ان کی باتوں کو مسترد کر دیا، ان کی بات ماننے سے، ان پر ایمان لانے سے انکار کر دیا۔ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مایوس ہو کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت کوشش کی، بہت ٹرائی کیا کہ ان کو سیدھے راستے پہ لایا جائے، ان کو نیکی کا راستہ دکھایا جائے، لیکن وہ لوگ کافر تھے، وہ لوگ بتوں کی پوجا کرتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہم تو آپ کی بات نہیں مانیں گے، ہم وہی کریں گے جو وہ کرتے آ رہے ہیں، بتوں کی پوجا کریں گے۔ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بہت کوشش کی تو انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہ مانی، تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مایوس ہو کر طائف سے جانے لگے۔ ٹھیک ہے، میں نے نیکسٹ پوائنٹ بھی آپ کو ڈسکس کیا کہ طائف کے لوگوں کا رویہ۔ اب کیا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وہاں پہ ٹرائی کیا، ان کو جو ہے وہ اپنا اللہ کا پیغام پہنچانے کی کوشش کی، تو وہ جو ہے اس پر ایگری نہ ہوئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی مایوس ہو کر طائف سے واپس جانے لگے۔ جب وہ واپس جانے لگے تو ان تینوں بھائیوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے شہر کے آوارہ لڑکوں اور غلاموں کو لگا دیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت مایوس ہو گئے نا، واپس جانے لگے، تو ان تینوں بھائیوں نے وہ جو سردار تھے جن کے بعد وہ صلی اللہ علیہ وسلم گئے تھے، ان تینوں نے کیا کیا کہ ان کے پیچھے جو آوارہ لڑکوں کو اور اپنے غلام جو ہیں ان کو ان کے پیچھے لگا دیا، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت بدتمیزی کی، آوازیں کسی اور برا بھلا کہا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتنے پتھر اور مٹی کے ڈھیلے برسائے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتے بھی خون سے بھر گئے، کہ انہوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک تو ان کے ساتھ بدتمیزی کی، دوسرا پھر انہوں نے ان کو انجرڈ بھی کیا، ان کو نقصان بھی پہنچایا، ان کو تکلیف بھی تھی۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان لوگوں سے بچانے میں مصروف تھے جو ان کے ساتھ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جن کے خادم تھے نا، جو ان کی خدمت گزار تھے، وہ اسی کوشش میں تھے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ان دشمنوں سے بچایا جائے تاکہ وہ ان کو نقصان نہ پہنچا سکے، لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بچاتے بچاتے وہ خود بھی زخمی ہو گئے تھے۔ طائف کے آوارہ نوجوانوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا پریشان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بدماشوں کے ان گروہوں سے بچتے بچاتے شہر سے باہر نکل آئے، لیکن ان لوگوں نے شہر سے باہر بھی 3 میل تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تحقق کیا، لیکن وہاں موجود ایک باغ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پناہ لینے کے بعد وہ ہجوم واپس چلا گیا۔ ان لوگوں نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے خادم کو اتنا تنگ کیا کہ وہ جو ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے شہر کے جب وہ طائف شہر سے باہر تک آ گئے تبھی وہ ان کے پیچھے آتے رہے، ان کو اسی طرح ہی تنگ کرتے رہے، ٹارچر کرتے رہے،
اور پھر وہاں پر ایک باغ تھا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر باغ میں پناہ لے لی. جب انہوں نے وہاں پناہ لی تو ہجوم پھر واپس چلا گیا. آپ یہ دیکھیں اسٹوڈنٹ، یہ دیکھیں کہ ہمارے نبی پاک حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر بھی ان لوگوں کو کچھ بھی نہیں کہا تھا. یہ ہے ہمارے نبی پاک حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے کبھی کسی کو تکلیف نہیں دی تھی، کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچایا تھا. جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دیتے بھی تھے نا ہمارے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے لیے بھی دعا کرتے تھے، ان کے لیے بھی اچھا سوچتے تھے. یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اچھائی اور ان کی اچھی خوبی تھی جو اللہ تعالیٰ نے ان میں یہ بھی ڈالی ہوئی تھی. تو دیکھیے ان لوگوں نے، ان بدماشوں نے، ان آوارہ لڑکوں نے کتنا ان کو مینٹلی ٹارچر کیا، کتنا مینٹلی بھی کیا اور فزیکلی بھی کیا، ہر لحاظ سے انہوں نے ان کو تکلیف دی. لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ریٹرن میں کچھ بھی نہ کہا، وہ چپ کر کے برداشت کرتے رہے اور اللہ پاک سے ہمیشہ دشمنوں کے لیے بھی دعا کی کہ اللہ پاک ان کو سیدھا راستہ دکھائیں. تو یہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ وہ سب سے، وہ دشمن ہے وہ ان کے یا چاہے وہ ان کے اپنے ہیں، وہ سب سے بہت ہی زیادہ محبت کرتے تھے. اس کے بعد دیکھیں باغ میں ایک دیوار کے سائے میں بیٹھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے مدد کے لیے دعا کی. پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی مدد کے لیے کہ اللہ پاک ان کی ہیلپ کرے. تو طائف شہر سے باہر وہ باغ مکہ کے ایک رئیس ربیہ کا تھا. جب وہ جس باغ میں وہ پناہ لی ہے، جس باغ میں وہ آرام کر رہے تھے، انہوں نے پناہ لی، تو وہ جو باغ تھا وہ وہاں کا جو ایک رئیس ہے ربیہ اس کا تھا، جہاں اس کے بیٹے عتبہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی حالت میں آتے ہوئے دیکھا. تو وہاں پر جب اس باغ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ لی، آرام کیا، جہاں ان کے بیٹے نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی حالت میں دیکھا، تو لہٰذا عربی شرافت، ہمدردی اور مہمان نوازی کے جذبے کے تحت اس نے اپنے ایک عیسائی غلام عداس کے ہاتھ انگور کے خوشے بھیجے. جب انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حالت میں دیکھا تو ان کے دل میں نا ہمدردی، شرافت اور مہمان نوازی کا جذبہ تھا. اس جذبے کے تحت انہوں نے اپنے ایک غلام کے ہاتھوں جو ہے وہ انگور کے خوشے بھجوائے تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ کھا لے اور تھوڑا سا وہاں پہ آرام کریں. عداس نے ایک تھال میں انگوروں کے خوشے لے جا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھ دیے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر انگور کھانا شروع کیے تو عداس نے کہا کہ یہ جملہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کیا اس شہر کے باشندے نہیں بولتے ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے انگور کھانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی نا، تو عداس نے سن کے کہا کہ یہاں کے باشندوں سے ایسا کچھ بھی نہیں بولتے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عداس سے پوچھا تم کہاں کے رہنے والے اور تمہارا مذہب کیا ہے؟ اس نے کہا میں نصرانی ہوں اور نینوا کا باشندہ ہوں. اس نے پھر بتایا اپنے بارے میں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا تم اس نیک شخص یونس بن متا کے ہم وطن ہو؟ عداس نے پوچھا آپ کیسے جانتے ہیں کہ یونس بن متا کون تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ میرے بھائی اور نبی تھے، میں بھی نبی ہوں. یہ الفاظ سن کر عداس نے جھک کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں اور پیروں کو چوما اور واپس چلا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پیر چومنے کے بارے میں عتبہ بن ربیعہ کے سوال پر عداس نے کہا کہ اس روئے زمین پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہتر کوئی اور انسان نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی بات بتائی کہ جو صرف کوئی نبی ہی جانتا ہے اور وہی ہی بتا سکتا ہے. اس میں یہی ہے نا کہ اسٹوڈنٹ کی جب اس عداس نے پوچھا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عداس سے پوچھا تم کہاں کے رہنے والے، جب انہوں نے اپنے بارے میں بتایا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا کہ وہ حضرت یونس علیہ السلام کے جو ہے وہ ہم وطن ہیں. تو پھر وہ کیونکہ وہ بھی بہت حیران ہوا جو ان کا وہ نوکر تھا، جو ان کے پاس غلام تھا، جو ان کے پاس آیا تھا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس عداس. تو اس نے کہا یہ بات تو صرف ایک نبی ہی جان سکتا ہے. تو اس کو پھر اس بات پر یقین آ گیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایک نبی ہیں، کیونکہ ان کے بارے میں بھی ایک نبی ہی جان سکتا ہے. تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ایک نبی دوسرے نبی کے بارے میں جانتے ہیں، تو اس پہ اس کو یقین آ گیا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بھی نبی ہیں. انہوں نے جا کر پھر جو ان کے عتبہ تھے جن کا وہ باغ تھا، جن کے باغ میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے پھر ان سے عداس سے ریزن پوچھی کہ تم نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ اور پاؤں کیوں چومے ہیں؟ تو اس نے بتایا کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے ایک ایسی بات بتائی ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ ایک نبی ہیں. جو بات انہوں نے بتائی ہے وہ صرف ایک نبی کو ہی پتہ ہوتی ہے. تو اس نے پھر یہ جا کے ان کو کہا کہ نبی کے علاوہ یہ کوئی بات نہیں جانتا تھا. تو اسٹوڈنٹ اس پورے لیسن میں، اس طائف کا سفر میں ہمیں ایک تو یہ ہم نے پڑھا کہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں سب کے ساتھ ان کا رویہ جو ہے بیہیویئر کتنا اچھا تھا. چاہے ان کو کوئی نقصان پہنچا رہا ہے، چاہے ان کو کوئی خوشی دے رہا ہے، سب کے ساتھ وہ بہت پیار سے رہا کرتے، سب کے بارے میں اچھا سوچا کرتے تھے. دوسرا یہ وہ طائف کی طرف گئے،
अल्लाह का पैगाम पहुंचाने के लिए वहाँ के लोगों ने उनके साथ क्या किया, उनको जो है वो एक तो उनकी बात मानने से इनकार कर दिया, दूसरा फिर उनको जो है वो टॉर्चर भी किया, उनको तकलीफ भी दी, उनको नुकसान भी पहुंचाया। फिर वो एक बाग में गए, तो बाग में जो उनको वहाँ पे एक ईसाई गुलाम मिला, तो उसको इस बात का यकीन आ गया कि वो एक नबी हैं। तो इस लेसन में हमने ताइफ का सफर के बारे में पढ़ा है कि ताइफ की तरफ हमारे नबी पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताइफ की तरफ सफर का क्या पर्पस था। तो ये सारा हमने पढ़ा है और इस लेसन को आपने भी इसकी रीडिंग करनी है। और जो भी आपको हमारी जो है वो नबी पाक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में जो भी बताया जाता है उसको अपने माइंड में रखा करें। उन हर उस चीज को, हर उस क्वालिटी को, हर उस बात को अडॉप्ट करने की ट्राई किया करें जो हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उन्होंने अपनी लाइफ में किया, क्योंकि उनकी लाइफ हमारे लिए एक रोल मॉडल है। उनकी लाइफ, उनकी जो जिस तरह उन्होंने जिंदगी गुजारी उस तरह से हम जिंदगी गुजार के हम एक अच्छे मुसलमान और अच्छे इंसान बन सकते हैं। ओके स्टूडेंट, मतलब वन थिंग मोर कि जब भी आप हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नेम लेते हैं तो नबी पाक का नेम कभी भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहे बगैर नहीं लेते हैं, क्योंकि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह और उसके फरिश्ते भी दुरूद पाक भेजते हैं। तो हम पर भी लाजिम है कि हम भी जब भी जहां भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नेम लिया जाए तो उनका नेम सुनते ही आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाजमी बोलना होता है। ये आप अपनी हैबिट बना लें। आप हैं, आपके बड़े हैं, आपके घर में कोई भी है, किसी को भी आप देखें तो उनको यही कहें कि उनके नेम के साथ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोलना है। और उनका नेम ऐसे खाली लिया भी नहीं जाता, एक तो सवाब भी मिलता है, दूसरा भी उन पर हम सलाम भी भेजते हैं, अल्लाह ताला भी हमसे खुश होते हैं, हमारे नबी पाक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हमसे खुश होते हैं। ओके स्टूडेंट, हम नेक्स्ट आपकी एक्सरसाइज है मशक है, इसमें कुछ क्वेश्चन आंसर हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताइफ सफर ताइफ की वजह क्या थी, वो ताइफ की तरफ क्यों गए? वही वजह थी ना कि एक तो ये चाह रहे थे कि अल्लाह का पैगाम पहुंचाएं, दूसरा उनका ये था कि जो वहाँ के लोग मुसलमानों पे जुल्म करते थे ये भी उनको कहा जाए कि उनपे मुसलमानों पे जुल्म ना करें, उनको जुल्म करने से रोका जाए। दूसरा क्वेश्चन क्या है आपका, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ में किन लोगों से मुलाकात की, उसका क्या नतीजा निकला? उन्होंने वहाँ के सरदार से एक सरदार था, साथ में सरदार के दो भाई थे, उनसे मुलाकात की, उनसे जो है वो अल्लाह का पैगाम पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने उनकी बात को बहुत गरूर से मुस्तरद कर दिया, इनकार कर दिया। उनको जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो किसी भी बात को उन्होंने नहीं माना। ताइफ के सरदारों ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या सलूक किया? जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत मायूस होकर वापस जाने लगे कि वो लोग तो जो काफिर हैं और जिनके दिलों पे कुफर की मोहर लग चुकी होती है ना, वो लोग ईमान नहीं लाते हैं, और वो लोग काफिर थे, वो लोग ईमान नहीं लेके आए थे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापस जब आने लगे तो ताइफ के सरदारों ने क्या किया कि उनके पीछे कुछ गुलामों को अपने और कुछ आवारा लड़कों को उनके पीछे लगा दी, जिन्होंने उनके साथ बहुत बुरा सलूक किया। बाग में अंगूर लाने वाला गुलाम अदास की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या बात हुई? हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा था ना कि आप कहाँ के हो, आपका मजहब क्या है? तो उसने जब बताया तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चल गया कि वो यूनुस बिन मत्ता के जो है वतन से है, उसका हम वतन है। उसके अलावा स्टूडेंट नीचे आपकी है अब यहाँ पर है यहाँ पे दर्ज झैल सवालात के जवाब पर टिक का निशान लगाएं। देखिए आपको एक स्टेटमेंट दी हुई है, नीचे ऑप्शन है, उनमें से एक ऑप्शन को आपने टिक करना है। ताइफ मक्का से कितने फासले पर है? 70 मील, 40 मील, 60 मील। तो हमने बुक में रीड किया था 60 मील। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ कैसे तशरीफ ले गए थे? पैदल गए थे, घोड़े पर गए थे या ऊंट पर? तो पैदल गए थे वो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कौन ताइफ गया? हज़रत बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो उनके खादिम हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनके साथ गए थे। तो नेक्स्ट है ताइफ के लोग खाना काबा में रखे हुए किस बुत की पूजा करते थे? मनात, लात, अज़ा। तो वो लात की पूजा करते थे। उनके जो बुत थे उनका नेम उन्होंने लात रखा हुआ था। ताइफ से बाहर बाग किसका था? जिस बाग में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह ली, आराम किया, वो बाग किसका था? ताइफ के सरदार का था, मदीना के ताजर का था, या मक्का के रईस का था? मक्का के रईस का। ओके स्टूडेंट, इस लेसन की आपने रीडिंग करनी है, एक्सरसाइज को सोल्व भी करना है, साथ में आपने अपने डेली बेस पे जो आपको लेक्चर मिलते हैं, जो आपको वर्क मिलता है, आपने इसकी लर्निंग भी करनी है। और थर्ड टर्म के लिए बहुत अच्छे से आपने अपना जो है प्रिपरेशन करनी है, ताकि आपकी रिजल्ट जो है वो बहुत अच्छा है, A+ ग्रेड आप सबका हो। ओके स्टूडेंट, नाउ लुक एट योर डायरी। अपनी डायरी देख लें। सबक सफर ताइफ की बुलंद खानी करें प्लस मशक हल करें और याद करें।
ओके स्टूडेंट, अपनी डायरी आप डेली बेस पे कंप्लीट किया करें, रिटन वर्क भी किया करें, साथ में लर्निंग भी किया करें। टाइम वेस्ट नहीं करना है आपने, अपनी वर्क पे भी फोकस करना है आपने। ओके स्टूडेंट, नाउ स्टे ब्लेस्ड, स्टे हैप्पी, टेक केयर, अल्लाह हाफिज।